I7 the professional record label. بلغ اللولا بكماله كشف الدجى بجماله حسن الجميع خصاله صلوا عليه وآله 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 خمسة أطفي بها حرر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتزى المصطفى والمرتزى وابناهما والفاتمة صلوا عليه صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله کبھی سورج کو پلٹانا کبھی تارے کو بلوانا یہ سب کچھ ذہن انسانی رسائی سے مبررہ ہے یہ مشکل مرحلے آئے محمد کے کھلونے ہیں جسے ہم معجزہ کہتے ہیں ان کا روز مرہ ہے صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ اصل میرا تعارف ہے گدائے مصطفیٰ ہوں میں سخی حسنین کا منگتا فدائے مرتضیٰ ہوں میں میرے کشکول میں جو کچھ بھی ہے زہرا کا صدقہ ہے میرا کنبا اسی پر پل رہا ہے پل رہا ہوں میں صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ اجالے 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 کیوں نہ ہو دیوار و در میں اجالے کیوں نہ ہو دیوار و در میں میں ذکر مصطفیٰ کرتا ہوں گھر میں تم بھی صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ میرے مولا سبا تحیا تو درود کے گجرے اپنے محبوب پر جو ہے تیری تخلیق بہتری نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ